बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम फ़ैसले की घड़ी मां आफ्ताब मोगरी। हमेशा मैं चवंदो फ़ैसला थियण खपनि, उहे फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला जिन फ़ैसलनि जो धरती धड़ियुनि खे तारीख़ खे इंतज़ारु आहे। फ़ैसले की घड़ी में अॼु फ़ैसला यकीनी तौर ते करणा पवंदा। अॼु वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऐं विफ़ाक़ी वज़ीर दाख़िला मोहसिन नक़वी वेही करे इहो बि फ़ैसिलो कयो त मैच T20 वर्ल्ड कप में शमूलियत जो फ़ैसिलो करणु ज़रूरी आहे। इन सां गॾोगॾु बांग्लादेश जेको अहम पाकिस्तान जो हिन वक़्तु सुठो दोस्त मुल्क ऐं उन बांग्लादेश फ़ैसिलो इहो कयो त T20 वर्ल्ड कप में शिरकत न करण जो फ़ैसिलो, ऐं पाकिस्तान भी इहो सोचियो हो त किथे न किथे असां इन मैच में T20 में शामिल न थींदासीं। इन खां अॻिते वधी अगरि ॻाल्हि कयूं त मौसमी तब्दीलियुनि अॼु पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में तबाही मचाए छॾी आहे। पाकिस्तान हमेशह इहो चवंदो रहियो आहे त क्लाइमेट चेंज जेका आहे पूरी दुनिया में जेका मौसमी तब्दीली चइजे उन जा असरात यकीनन ई नंढनि मुल्कनि ते पवंदा आहिनि। ऐं नंढनि मुल्कनि जी अगरि ॻाल्हि कयूं त पाकिस्तान भी उन मुल्कनि में शामिल आहे जिन मुल्कनि में तबाही अचे पई ऐं पोयनि केतिरनि ई सालनि में इन मौसमी तब्दीली सां यकीनी तौर ते पाकिस्तान जा KP, सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, कश्मीर, गिलगित सॼो चइजे त पाकिस्तान मुतासिर थियो आहे। ऐं सभ खां वधीक दरिया सिंध जे ॿेट ते वेठल उहे माण्हू यानी कि सिंध बोर्ड मां जेको आहे सो तबाही जो जेको केतिरनि ई सालनि खां चइजे त फेस करे पियो, इहो भी पंहिंजी जॻह ते वॾो अहम सवाल आहे। त इन लाइ बि को न को फ़ैसिलो करणो पवंदो। गुल प्लाज़ा जो सानियो भी जेको आहे सो चइजे त हिकिड़ो वॾो अहम आहे। इन असांजे यकीनी तौर ते मुतहदा क़ौमी पाकिस्तान, जमात इस्लामी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ़ भी जेको आहे सो पाकिस्तान जे सभ खां शहर इकनॉमी हब यानी कि कराची में पैदा थींदड़ जो वाक़े सॼी दुनिया जी नज़रूं यकीनी तौर ते इन लाइ बि छिकायूं त पाकिस्तान जेको हिकिड़ो न्यूक्लियर पावर मुल्क आहे पर पाण वटि बाहि विसाइण जी फैसिलिटी अञा ताईं ओड़ी रीति न आहे। इहे केतिरा ई सवाल आहिनि, इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मूंसां महिमान स्टूडियो में मौजूदु आहिनि। शबीर काइमखानी साहिबु आहिनि, साबिक़ सूबाई वज़ीर बि रहिया आहिनि, MQM पाकिस्तान जा अॻुवान आहिनि। अवां जी वॾी महिरबानी, अवां सां स्टूडियो में मौजूदु आहियो। डॉक्टर हैदर A ख्वाजा साहिबु आहिनि, माहिर आहिनि, जेको आहे सो एक्सपर्ट आहिनि माहौलियात जा, उन्हनि सां बि ॻाल्हि कंदासीं। ऐं न्यूयॉर्क खां कही आया आहिनि पाकिस्तान, ऐं उन्हनि जे साम्हूं बि वॾा अहम सवाल रखी जवाब वठण जी कोशिशि कंदासीं। मोहम्मद फारूक साहिबु आहिनि, रुकन आहिनि सिंध असेंबली में, जमात इस्लामी पाकिस्तान सां तालुक़ु आहे अवां जो, जमात इस्लामी सां। अवां जी वॾी महिरबानी, अवां वक़्तु कढियो। ऐं अख़ूनज़ादा चट्टान साहिबु आहिनि, साबिक़ रुकन क़ौमी असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। चइनी बि मान खे भली ॻाल्हि चवंदुसि। सबका पहिरियां डॉक्टर साहब मैं आपकी जानिब आऊँगा। अगर क्लाइमेट चेंज की बात करें, मौसमी तब्दीली की बात करें, तो कहीं ना कहीं ये भी बड़ा अहम सवाल पैदा होता है यहाँ पे कि इनका कहीं ना कहीं छोटे मुल्क जिनमें पाकिस्तान सफ़े अव्वल में है कि हमें नुकसानात का सामना करना पड़ता है। और यूरोपीय यूनियन समेत जो है पूरी दुनिया को बारहा बता चुके हैं कि जो भी तजुर्बात होते हैं चाहे वो कोई भी हो, उसका आखिर जो है भुगतना इन छोटे ममालिक को ही पड़ता है। तो आपकी रिसर्च बड़ी अच्छी है। बहैसियत पाकिस्तानी हमें फ़ख्र है कि आप जैसे लोग अमेरिका और अमेरिकन इदारों में बैठकर जो है माहौलियात के लिए काम कर रहे हैं, और उससे जो है फ़ायदा कहीं ना कहीं पाकिस्तान को भी मिल रहा है कि जो आपकी जो एक्सपर्टी है। ख्वाजा साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि जो क्लाइमेट चेंज हो रही है और इसका जो इम्पैक्ट है डिफरेंट ह्यूमन हेल्थ और दूसरी जगहों पे, तो सबसे ज़्यादा जो मेजर इशू है वो है एयर पोल्यूशन। और एयर पोल्यूशन जो है इसका कंट्रोल करना हमें बहुत ही ज़रूरी है। ख़ास तौर पे सोर्सेज अगर हम देखें तो वेहिकुलर ट्रैफिक है, आपका इंडस्ट्रियल इमिशंस हैं, आपके कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ है। कराची एक ऐसा वाहिद शहर है जो कि 20 मेगा सिटीज़ में वर्ल्ड के जिसके पास मास ट्रांजिट सिस्टम नहीं है। 30 मिलियन लोगों का शहर, नो मास ट्रांजिट सिस्टम। अगर हमारी गवर्नमेंट तवज्जो दे तो हम ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स सेव कर सकते हैं। जो हेल्थ कॉस्ट और जो प्रोडक्टिविटी लॉसेस हैं बिकॉज ऑफ एयर पोल्यूशन और उसका इम्पैक्ट जो क्लाइमेट चेंज पे हो रहा है, तो इस लिहाज से हमें ये चारों सेक्टर्स पे देखना पड़ेगा कि सोर्सेज जो है इमिशंस इसको कट करें। वेहिकुलर ट्रैफिक है, इंडस्ट्रियल इमिशंस है, आपका कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ है, रिसस्पेंशन ऑफ द डस्ट है, और आजकल तो जो स्मॉग पोल्यूशन है
सीजनल चीज़ें हो रही हैं नवंबर के एंड से लेकर जनवरी के एंड तक, तो ये स्टबल बर्निंग की वजह से हो रही है। कराची एक ऐसा शहर है जिसमें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट दूसरी एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम है। हमारी गवर्नमेंट को तवज्जो देनी पड़ेगी क्योंकि हम ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स हम लूज़ कर रहे हैं। हमारा 6.5% ऑफ जीडीपी जो है वो सिर्फ जा रहा है ये कॉस्ट ड्यू टू एयर पोल्यूशन। और अगर हम WHO की रिपोर्ट्स देखें तो इस वक्त 7.9 मिलियन लोग के डेथ हो रही है बिकॉज ऑफ एयर पोल्यूशन, और ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। और हेल्थ कॉस्ट जो है उसकी सबसे ज़्यादा $4.6 ट्रिलियन ग्लोबली हेल्थ कॉस्ट है ड्यू टू एयर पोल्यूशन। और अगर ये हम लोग ने स्टेटस को रखा तो ग्लोबली वी वुड लूज़ अबाउट 18 to 25 ट्रिलियन डॉलर्स। पाकिस्तान की जो कॉस्ट है वो बेइंतहा कॉस्ट है। हमारी गवर्नमेंट को तवज्जो देनी चाहिए, ख़ास तौर पे एयर पोल्यूशन और इसके जो इम्पैक्ट है ह्यूमन हेल्थ, प्रोडक्टिविटी लॉसेस। पंजाब की सूरत हाल, पंजाब का बड़ा शहर लाहौर, वहाँ पे भी सूरत हाल इंतहाई ख़राब है ही है, मगर उसके साथ साथ कराची का भी आपने जिक्र किया। इसका सर हल क्या है? आप की जो रिसर्च है या जो आपका काम है पंजाब के साथ साथ GB और कश्मीर और अगर सिंध की भी बात करें हम, तो क्या इसके इक़दाम करने चाहिए? किस तरह से हम इस पोल्यूशन से जो बेहतर माहौल फराहम कर सकते हैं अपने पाकिस्तानियों को? देखिए, इसको मैं 4 सेक्शन में डिवाइड करूँगा। एक तो ये है कि हमारी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं। बहैसियत शहरी हमें बिहेवियरल चेंजेस लानी पड़ेंगी। दूसरा हमारे पास है कि कम्युनिटी के लिहाज से हम क्या कर सकते हैं, और तीसरा है साइंटिफिक कम्युनिटी क्या कर सकती है। पाकिस्तान के अंदर आपके पास स्किल्ड लोग नहीं हैं, यूनिवर्सिटीज़ में ट्रेन लोग नहीं हैं, और फिर है पॉलिसी मेकर्स। पॉलिसी मेकर्स में वी नीड पॉलिटिकल विल। पॉलिटिकल विल का बहुत बड़ा फुकदान है इस कंट्री में। देखिए, हम हमेशा अपने आप को कंपेयर करते हैं इंडिया से, और हम ब्लेम गेम के हैसियत से देखते हैं। अभी मैंने जिक्र किया मास ट्रांजिट सिस्टम। दिल्ली बेहतरीन मास ट्रांजिट सिस्टम वहाँ उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, और जो वेहिकुलर ट्रैफिक की वजह से एयर पोल्यूशन था उसको कंट्रोल किया। हमारे हर लिहाज से हमें चारों सेक्शंस में देखना पड़ेगा। बहैसियत इंसान हम क्या कर सकते हैं, बहैसियत शहरी हम क्या कर सकते हैं, बहैसियत कम्युनिटी हम क्या कर सकते हैं, और बहैसियत हम साइंटिफिक कम्युनिटी क्या कर सकते हैं, और पॉलिटिकल विल, अवेयरनेस फ्रॉम द गवर्नमेंट। बिल्कुल। मैं जो है शबीर खान साहब आपकी तरफ आऊँगा। यूर टेक आप सिंधी में जवाब दें या उर्दू में, मगर यहाँ पर सर कहीं ना कहीं ये सूरत हाल तो है जो डॉक्टर साहब ने बताया, ख्वाजा साहब ने, इनका एक तवील तजुर्बा है। मगर शहर में जो नीली पीली बसें चलती थी, कम से कम कहा जा सकता है कि कुछ हद तक जो है पीपल बस सर्विस ने आके उन जो है कराची के अंदर माहौल दोस्त बस जिनको करार दिया है सिंध हुकूमत ने कि वो लाई गई हैं, मगर उसके बावजूद भी जो इस वक्त कहें कि आलूदगी जो कि कराची समेत पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है, और समझते हैं कि बहसियत इत्तेहादी, क्योंकि वफाक के आप इत्तेहादी हैं, सिंध में अपोजिशन में बैठे हुए हैं, और हमें इक़दाम करने पड़ेंगे कि इस शहर को जो है हम पोल्यूशन से बचा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा है मुगरी साहब के जो ख्वाजा साहब ने बड़ी तफसीली उस पर गुफ्तगू की माहौलियात पे, और ये बड़े एक्सपर्टीज़ हैं वहाँ उसके माहौलियात के। बात ये कि आपने जिक्र किया कि कराची में जो बसें इस वक्त चल रही हैं और सिंध गवर्नमेंट ने चलाई हैं, वो बसें कराची की पॉपुलेशन के हवाले से बहुत नाकाफ़ी हैं। जी, कराची ज़ाहिर है 3-3.5 करोड़ आबादी का शहर है, तो गिनती की बसें इतनी बड़ी आबादी के लिए ये ज़ाहिर पूरी नहीं पड़ती, इसलिए ये आलूदगी ज़रा आप जिस तरह आपने जिक्र किया नीली पीली बसें हैं। अब देखें कि आज किस दौर में हम रह रहे हैं कि 78 साल के बाद भी पाकिस्तान बने होंगे, और आज भी आप देखें कि हमें तो खुद शर्म आती है कि बहुत सी बसों की अभी सर्दी है, और 2 दिन से तो कराची में बहुत ज़्यादा सर्दी है, और बसों के शीशे नहीं हैं, गाड़ियों की कोचेज़ जो हैं उन पर शीशे नहीं हैं, लाइटें नहीं हैं, तो एक अजीब किस्म की, और फिर सलेंसर फटे हुए, एक अजीब ही सूरत हाल है।
یہی کراچی اگر آپ چلے جائیں, آپ پیچھے مطلب بیک چلے جائیں, تو میں ابھی خواجہ صاحب سے بات کر رہا تھا, ان سے ڈسکس ہو رہی تھی, میں نے کہا کراچی مجھے یاد آتا آج سے 40-45 سال پہلے کراچی, اسی کراچی کے اندر ٹرانسپورٹ کا بہت بڑا ایک سسٹم تھا. اس کراچی میں رکشے جو ہیں وہ رکشے, اور وہ رکشے بھی میٹر پہ چلا کرتے تھے, ایک سرکولر ٹرین یہاں پہ چلا کرتی تھی, ٹرام یہاں پہ چلا کرتی تھی. تو کراچی کے شہریوں کو یہ سہولتیں میسر تھیں, اور اب اس وقت کراچی کی پاپولیشن بہت کم تھی. اب پاپولیشن بڑھ گئی ہے تو یقیناً ابھی حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی گزشتہ 18 سال سے صوبہ سندھ پر حکومت کر رہی ہے, تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بڑا ایک مین رول ہے اس میں کہ 18 سال بعد بھی اگر ہم اس ماحول میں اگر آلودگی ہو اور ہم وہ مسئلے حل نہ کر سکیں تو یہ تو پھر حکومت کو سوچ رہی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں گڈ گورننس نہیں, یہ بیڈ گورننس ہے, یہ بیڈ گورننس ہے. تو اب بہرحال ہمیں وقت سے سبق سیکھنا چاہیے. ایسے بہت سے ممالک ابھی دہلی کا ذکر کر رہے تھے, اب مطلب انڈیا کا کہاں مقابلہ کریں گے, کہ یہ الگ بات ہے ہم نے ان کے تیارے مار کرائے, بٹ یہ کہ آج ریلویز میں دیکھ لیں آپ کہ کس طرح سے انہوں نے ترقی کی ہے انڈیا نے, اور پھر اس کے بعد ماحولیات پہ کس طرح انہوں نے قابو پایا ہے. پاکستان انڈیا کے, مگر جو اچھی چیزیں جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے صرف دلی نہیں مگر دیگر جو ان کے اسٹیٹس ہیں اس میں انہوں نے جو ہے کم سے کم ٹرین بس سروس جی ایسے کیا جی, اور اس پہ کوئی وہ آر نہیں ہے, اس چیز کو ہم تسلیم کریں. اخوذ چٹان صاحب آپ کا بہت شکریہ وقت نکالا پروگرام کے لیے. سر فرمائیے گا کہ ایک تو پروگرام کے سٹارٹ میں ماحول دوست اور جو ہے کلائمیٹ چینج پہ بھی بات ہو رہی تھی, اور ہمارے جو آج گیسٹ ہیں ڈاکٹر حیدر اے خواجہ امریکہ سے تشریف لائے تھے, تو ان سے ہم نے فائدہ حاصل کرنے کے لیے پروگرام میں ان کو مدعو کیا گیا اور ان سے جاننے کی کوشش کی کہ پولوشن جو ہے خاص طور پر پنجاب اور سندھ میں جو ہے انتہائی سب سے زیادہ یہ دو صوبے جو ہے متاثر بھی ہیں, اور پولوشن سے جو ہے یقینی طور پر بڑا سب کا مسئلہ ہے. اس سے سر نجات کے لیے, حل کے لیے جب بھی بات ہوتی ہے تو ہم وفاق پہ ڈال دیتے ہیں یا پھر ان یورپی ممالک پہ ڈالتے ہیں کہ جی ان کے تجربات کی وجہ سے جو ہے یہاں پر تباہیاں آتی ہیں. اور پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ آپ کی جہاں حکومت ہے یعنی کہ سندھ میں سب سے زیادہ سیلاب اور بارشیں بھی جو ہیں سندھ میں ہوئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کلائمیٹ چینج جو ہے اخوذ چٹان صاحب کے لیے جناب آواز آ رہی ہے جناب آ رہی جی. یہ کلائمیٹ چینج جو ہے یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں, اور یہ پولوشن پوری دنیا کے لیے اور پوری ماحولیات کے لیے ایک مسئلہ ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں پاکستان کا جو کردار ہے وہ 0% ہے. اچھا لیکن اس کے جو اثرات ہیں اس میں ہم ٹاپ 10 پہ آ رہے ہیں. جو 10 ممالک ہے یا 8-9 ممالک ہے جو اس سے زیادہ متاثر ہے, اس میں پاکستان بھی شامل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے کا حل صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ نہیں ہے, اس مسئلے کا حل پوری دنیا کے ساتھ ہے, اویئرنیس کے ساتھ ہے. لیکن یہ ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اس کے جو اثرات ہے اور نقصانات ہے کہ ہم دنیا میں آواز اٹھا سکتے ہیں, اقوام متحدہ میں آواز اٹھا سکتے ہیں, دوسرے اداروں میں آواز اٹھا سکتے ہیں کہ بھائی اس میں ہمارا جو کردار ہے وہ 0% ہے, لیکن اس کی جو نقصانات ہے وہ ہم اٹھا رہے ہیں. تو دنیا ہمیں سپورٹ کرے تاکہ اس کی جو اثرات ہے اس کو ہم کم سے کم سر. کریں. یہ تو عالمی سطح پر بات ہو گئی. اگر ملکی سطح پہ بات کریں, جو خواجہ صاحب بھی بات کر رہے تھے, شبیر قائم خانی صاحب ہیں متحدہ کمیونٹی پاکستان سے, وہ بھی ذکر کر رہے تھے. سب سے پہلے تو سر ذمہ داری عائد ہوتی ہے گھر سے, دہلی سے, یعنی کہ آپ اور مجھ پر, اور اس کے بعد پھر شہری حکومت پر, پھر اس سے صوبائی حکومت پر, پھر وفاقی اور پاکستان کی حکومت پر. فیصلہ تو ہمیں کرنا ہے سر. اگر دیکھا جائے پنجاب حکومت نے کرنا ہے, سندھ نے کرنا ہے, سندھ کے سب سے بڑے شہر کیپٹل کراچی کے میئر نے کرنا ہے, پھر ایم کیو ایم رونا رو رہی ہے کہ 18ویں ترمیم کو رول بیک کیا جائے. کوئی بھی کام پیپلز پارٹی نہیں کر رہی ہے. دیکھیے جی, ہم یہ تو نہیں کر سکتے ہیں کہ جو یہ کلائمیٹ ہے اس کو ہم چینج کریں, یہ پاکستان نہیں کر سکتے. ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اس کے جو اثرات ہیں وہ ہمارے لوگوں پہ کم پڑے. مثال کے طور پہ ہم لوگوں کے لیے اس طرح گھر بنائے کہ سیلاب آ جائے تو وہ اس کے ساتھ اس پر کوئی اثرات نہیں ہو. ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جو لوگوں کی زرعی زمین جو ہے اس کو نقصان پہنچے تو ہم کسانوں کو سپورٹ کریں,
किसानों को रिलीफ दे दे, हम ये जो है कर सकते हैं। हम ये कर सकते हैं कि जो हॉस्पिटल, जो स्कूल इस ख़राब हो जाए, इसको हम रिहेबिलिटेट करें, और वही मेरे ख्याल से हुकूमतें कर रही है, चाहे वो पंजाब के हैं चाहे वो सिंध के हैं। लेकिन ये कहना कि ये सैलाब का ना आए, हम इस तरह का इन्वायरमेंटल पैदा करें अपने मुल्क के, तो ये मसला पाकिस्तान से है ही नहीं। पाकिस्तान का तो इसमें 0% का किरदार है जी। इसमें पाकिस्तान पे असरात का जो है वो 8-9 ममालिक जो ज्यादा मुतासर हो जाते हैं, इसमें एक पाकिस्तान भी शामिल है। लेकिन माहौलियात को आलूदा करने में पाकिस्तान का जो किरदार है वो 0% है। तो अब पूरी दुनिया का माहौल तो हम ठीक नहीं कर सकते, हम तो यही कर सकते हैं कि दुनिया से अगर मुतालबा सर करें कि आलूदगी की आप बात लोगों करें, की वजह से आलूदगी की बात करें, उसको तो दुरुस्त कर सकते हैं। सवाल मेरा यही है कि सूबाई लेवल पर, शहरी सतह पर, अगर पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची है, इकनॉमी हब भी है, जोन भी है, मगर यहाँ से जो आलूदगी जब दुनिया के उन नाम ममालिक में जिक्र होता है और शहरों में जिक्र होता है कि मेट्रोपोलिटन सिटी सबसे बड़ा आलूदगी वाला शहर, तो उसमें सर फहरिस्त या तो लाहौर या फिर कराची का नाम आता है। तो उसको दुरुस्त करना तो हमारा काम है और सूबाई हुकूमतों का काम है, कतई नज़र के PMLN की वहाँ हुकूमत है, सिंध में आपकी हुकूमत है, हमें ही करना है वो। बिल्कुल करना है। इसमें सिर्फ कराची और लाहौर का नाम नहीं, इसमें दिल्ली का नाम भी आ जाता है। और कराची में आलूदगी के अलावा भी बहुत सारे मसाइल है, कुछ मसाइलों का जिक्र आप लोगों ने किया, लेकिन हमारे वसाइल और मसाइल में बहुत बड़ा गैप है। मैं समझता हूँ कि अगर हाँ कोई भी हुकूमत चाहे पीपल्स पार्टी का हो, नीन लीग का हो, MQM का हो, किसी का भी हुकूमत हो, और वो चाहे कि कराची के सारे मसाइल को मैं हल करूँ, तो सिर्फ सूबा सिंध के नहीं, अगर पूरी पाकिस्तान का बजट आप 3 बार कराची को दे दे, फिर भी मैं नहीं समझता हूँ कि कराची के मसाइल सर उस मसाइल पे हल आते हो हैं, मैं जाएंगे। डॉक्टर साहब को कराची शामिल गुफ्तगू करूँ। डॉक्टर हमारा साहब पूरा सूबा जो है वो 4 करोड़ 9 लाख आबादी है। एक कराची शहर में दावे से कह सकता हूँ कि इसकी आबादी 6 करोड़ से ज्यादा है। अच्छा, तो साथ ही रहेगा खुनज़ादा चढ़ना साहब। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा। हैदर ख्वाजा साहब फरमाइएगा सर, इत्फाक करते हैं, ठीक है, नुक्ता नज़र है, सियासी जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक रुकन हैं, शबीर कायम खानी साहब जो है साबिक सूबाई वज़ीर हैं, मुत्तहदा कौमी यूनिट से, मगर आप मेहमान के तौर पर और बहैसियत पाकिस्तानी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, समझते हैं कि सर सूबाई हुकूमत की ज़िम्मेदारी है माहौलियात को बेहतर करना। जैसे मैंने कहा कि क्लाइमेट चेंज वो है जो आलमी सतह पे हम जंग लड़ रहे हैं यूनाइटेड नेशन में यूरोपीय ममालिक से कि जी हमें जो है आपके उन जो है मुख्तलिफ जो तजुर्बात हैं उन पे एतराज़ है। मगर सबसे पहले जो मैंने कहा कि दिल्ली से हमें सफाई से लेके आग से लेके तमाम चीज़ों को हमें दुरुस्त करना है, जो कि ज़िम्मेदारी हमारी आयद होती है, शहरी हुकूमत की होती है, सूबाई हुकूमत की होती है। देखें, मेरे ख्याल से हम लोगों को ब्लेम गेम से बालातर होकर सोचना चाहिए। ये हमारी लोकल प्रॉब्लम है और जो ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं, ये वेस्ट में भी एयर पोल्यूशन की प्रॉब्लम्स थी, क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम थी, उन्होंने एड्रेस किया। मैंने पहले भी जिक्र किया कि ये एक वाहिद शहर है कराची जिसमें मास ट्रांजिट सिस्टम नहीं है। इंडस्ट्रियल एमिशंस आप देखिए, कोई कंट्रोल नहीं है। तमाम तर ज़िम्मेदारी मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत की है। हुकूमत को एक्शंस लेने पड़ेंगे और इस तरफ तवज्जो देनी पड़ेगी, क्योंकि हम मिलियंस ऑफ डॉलर, $60.3 मिलियन ऑन अ डेली बेसिस हम लूज़ कर रहे हैं एयर पोल्यूशन की वजह से, जो हेल्थ कॉस्ट है और जो प्रोडक्टिविटी लॉसेस हैं। तो ये कहना कि ये वेस्ट की प्रॉब्लम है या और दूसरी कंट्रीज़ की प्रॉब्लम है, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। ये हमारी अपनी लोकल प्रॉब्लम है। डॉक्टर साहब हमें आपकी खुद इंगेजमेंट कहें तो पाकिस्तान में बिलखुसूस अब अगर कहीं का बात की जाए तो सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर, GB के अंदर आप समझते हैं कि बड़ी ज़रूरत है सिंध हुकूमत को भी फ़ैसला करना चाहिए, आप जैसे एक्सपर्ट से जो है कहीं ना कहीं ऑन बोर्ड लेना चाहिए। जैसे दीगर ममालिक में अगरचे एक्सपर्ट आते हैं और बताते हैं कि जी इस इकदाम से
آپ کی پولوشن میں جو ہے رینکنگ بہتر ہو سکتی ہے, اچھا ہو سکتا ہے. بالکل, میرے خیال سے میں گزشتہ 1998-99 سے آ رہا ہوں. سب سے پہلا میرا وزٹ تھا UN کی طرف سے ایز اے کنسلٹنٹ. جی, اسلام آباد, کراچی میں نے پروجیکٹ اسٹارٹ کیے. اس وزٹ پہ بھی میرے 4-5 ڈفرینٹ پروجیکٹس چل رہے ہیں. لیکن یہ ہم بیسک جو ڈیٹا ہے, جو پرابلمس ہیں, وہ ہم سائنٹیفکلی ہم پرووائڈ کریں گے ڈیٹا کو. سب سے زیادہ تو آپ کو حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ اس ڈیٹا کو دیکھتے ہوئے ہم کیا تدابیر اختیار کر سکتے ہیں تاکہ پریونٹیو میجرز لے سکیں. جی, اور اس پہ وفاقی حکومت کو بھی اور صوبائی حکومت کو بھی بہت ہی گہری نظر ڈالنی چاہیے, سوچنا چاہیے اور عمل کرنا چاہیے. بالکل سر, ساتھ ہی رہیے گا. مجھے بڑا اہم اور دوسرا بھی موضوع ہے, ان کی جانب بھی میں جانا چاہوں گا. گل پلازا کے متاثرین دکاندار جو ہے بلاخر جو ہے آج گل پلازا سے جو ملبہ تھا وہ فائنلی اس کو اٹھا کے اور KMC گراؤنڈ یعنی کہ وہاں پہ ڈمپ کے جہاں پہ کیا گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ گل پلازا کے اطراف میں اب خاردار وائریں لگا کے اور اس کو فی الوقت جو ہے اس آپریشن کو روک دی گیا ہے, اور نتائج بھی اب آنے شروع ہو گئے ہیں. نتائج سے مراد وہ فیصلہ کہ کہیں نہ کہیں دروازے بند تھے, بند کیے گئے, کس کی وہاں پہ تھے, کیا تھے, یہ بھی آگ کہیں نہ کہیں ثانیہ بلدیہ کی طرف لے کے جا رہی ہے, نہیں لے کے جا رہی ہے, یہ بھی بڑا اہم سوال پیدا ہوتا ہے. محمد فاروق ہیں, رکن سندھ اسمبلی جماعت اسلامی سے تعلق ہے. بہت شکریہ فاروق صاحب. فرمائیے گا سر, اب تک جو خبر آئی ہے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ صاحب فرما رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ضلعی انتظامیہ, شہری انتظامیہ بھی کہہ رہی ہے کہ دروازے بند کیے گئے, ایسا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. ایک تو یہ بہت ظاہر اہم موضوع ہے, اس وقت کراچی کا سب سے ٹاپ موضوع ہے نا. اس وقت پرابلم یہ ہے کہ ہماری سندھ حکومت اور اس کی انکوائری کمیٹی یہ صرف جو ہے وہ اس کام پہ لگی ہوئی ہے کہ یہ الزام کسی اور کے سر پہ تھوپ دیا جائے. یہ اپنی نااہلی کی, اپنی کرپشن کی اور اپنی جو وہ سارے ان کی اپنی نیگلیجنس ہے اس پہ یہ بات نہیں کرتے, اور اس پہ بات کرنے کی کوشش بھی نہیں کرتے, اور دوسرا کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو اس کو بات نہیں کرنے دیتے. ان کا رویہ جو ہے وہ ایسا ہے جیسے کوئی آمرانہ رویہ. یہ خود کیوں نہیں جواب دیتے کہ جو ہے وہ ان کی کہاں کہاں نااہلی ہے, یہ اس پہ بات ہی نہیں کرتے ہیں. یہ جو ہے وہ 1983 کی باتیں کر رہے ہیں, 1890 کی باتیں کر رہے ہیں کہ انگریزوں نے جو ہے وہ 99 سال کی لیز دی تھی, 90 سال کی لیز دی تھی. فاروق ستار نے دی تھی, آپ پتہ نہیں بھول گئے. جو لیز دی گئی تھی ₹1 کی جو خبر آئی وہ تو فاروق ستار کے دور حکومت میں دی گئی, یعنی کہ وہ جب جو ہے اس شہر کے کرتا دھرتا تھے تو وہ تو اب الزام پہلے تو جماعت اسلامی پہ تھا, پھر وہ MQM پہ آ گیا. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کبھی کسی پہ کبھی آپ چلیں, انہوں نے غلط کام کر دیا تھا کسی نے, پرانے نے اگر کر دیا تھا, ویسے تو کیا نہیں تھا نا. دیکھیں کسی نے 3 منزلہ بلڈنگ کی, 4 منزلہ بلڈنگ کی اگر اجازت دی اور ریگولرائز کر دیا تو اس کی اتھارٹی تھی نا. بات یہ ہے کہ 2008 سے تو آپ اکیلے تنہا اس شہر کے صوبے کے اندر حکمران ہیں, تو آپ اس پہ آپ بات نہیں کرتے کہ آپ کی ذمہ داری کیا تھی. آپ نے جو ہے وہ اس کراچی کو کتنے فائر بریگیڈ اسٹیشن دیے, کتنی گاڑیاں دیں, آپ نے ان کو کتنا ویل ایکوپ کیا. آپ اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے دوسروں پہ 1993 اور 2001 کی باتیں کر رہے ہیں. آپ 18ویں ترمیم کے بعد اس کو 17 سال 18 سال ہو گئے. سر 18ویں ترمیم یاد کیوں آتی ہے آپ لوگوں کو؟ اگر دیکھا جائے ہر بات پہ 18ویں ترمیم کے دوڑ پیچھے دوڑ نکلتے ہیں کہ جی 18ویں ترمیم. سر اور بھی تو معاملات ہیں نا. میری بات تو پہ سن لیں, میری بات اب کمپلیٹ ہو جائے جناب تو آپ کر لیے گا بات, سوال بھی کر لیے گا میرے بات. میں 18ویں ترمیم کو کچھ نہیں کہہ رہا ہوں کہ 18ویں ترمیم کو کیا ہوا ہے. میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد تو اختیارات ان کے پاس تھے نا, اور جب ان کے پاس تھے بالکل صحیح تھے اختیارات. میں تو کہہ رہا ہوں کہ 18ویں ترمیم سے صوبوں کو اختیار ملا ہے. جماعت اسلامی اس کی مخالفت نہیں کر رہی, جماعت اسلامی کہہ رہی ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو اختیارات مل گئے 18ویں ترمیم کے بعد تو آپ نے کیا ڈیلیور کیا؟
آپ تو ڈیلیور کرنے میں ناکام ہوئے ہیں نا. سر بات ساتھ اس پہ ہونی چاہیے. بالکل اس پہ بات ہونی چاہیے. بات اخونزادہ چٹان صاحب کی طرف جاؤں گا. سابق رکن قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے ان کا. اخونزادہ چٹان صاحب فرمائیے گا 18ویں آئینی ترمیم کے بعد کم سے کم سر سب چیزیں اختیارات آپ کے پاس ہیں مگر بے اختیار کیوں ہیں سر آپ؟ دیکھیے جی جب سے ہمیں جناب اخونزادہ چٹان صاحب فرمائیے سر. جو ہے چیئرمین بلاول صاحب نے 15 تاریخ کو میڈیا کے سامنے سفیروں کے سامنے سب کے سامنے پیش کیا. میں سمجھتا ہوں کہ قدرتی آفات ایک ایسا چیز ہے کہ وہ اس پہ کوئی قابو نہیں پا سکتا ہے. یہ امریکہ میں آگ لگی تھی کتنے دن تک وہ امریکہ کے پاس کتنے وسائل ہیں اور جو جس چیز گل پلازہ کی آگ قدرت نے لگائی تھی سر؟ سوال ہے معصوم اخونزادہ چٹان صاحب. گل پلازہ میں آگ قدرت نے لگائی. سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے آگ تو سر لگائی گئی یا لگی گئی؟ کیونکہ اب تو شک و شبہات آپ کی ہی حکومت یعنی کہ سندھ حکومت بڑھاتی نظر آ رہی ہے کہ آگ لگائی گئی اور اس کو ثانیہ بلدیہ فیکٹری کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اخونزادہ چٹان صاحب اچھا کوشش کریں قومی اسمبلی نیشنل اسمبلی اور کوشش کریں ان سے رابطہ درست ہو سکے تو صحیح ہو سکے تو ہم بات چیت کریں. شبیر قائم گنج صاحب آپ کی جانب آؤں گا کہ جو آگ لگی سر بلدیہ ثانیہ بلدیہ کا جو ہے ذکر ہوتا ہے اس میں بھی یہ پلانٹ تھا بھتہ ایم کیو ایم کو نہ دینے پر اس وقت کی ایم کیو ایم کیونکہ آپ نے دوسرا جنم لیا ہے جو کہ ہمارے پاس آرام ہے اگر ایک مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم پاکستان ہے اب آپ مگر اس وقت کی ایم کیو ایم کو بھتہ نہ دینے پر جو ہے دروازے بند کر کے اور آگ لگائی کہ کیمیکل کا استعمال ہوا. سوشل میڈیا اور میڈیا پہ جیسے آج میں بھی لیکن نہیں بات کر رہا ہوں تو اب یہ بات آ رہی ہے کہ دکان کے جو 16 ایگزٹ تھے اس مال کے وہ بند کر دیے گئے زنجیر لگے ہوئے تھے اور ایک وقت یہ آگ لگنا تو شک و شبہات جو ہے اب بڑھتے ہوئے نظر آئیں تو یہاں پہ بھی کیمیکل استعمال ہوا ہے اور آگ لگوائی گئی. سب بڑی آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ بلدیہ فیکٹری کا ایک ذکر کیا جاتا ہے اور وہ ایم کیو ایم پر تھوپنے کی کوشش کی جاتی ہے. دیکھو الزام عائد کرنا کسی پہ بہت آسان ہے. یہ کہیں پروف نہیں ہوا ہے نا کہ وہاں پہ کوئی ایم کیو ایم انوالو تھی. ابھی اسی طرح سے اگر میں یہاں بیٹھ کر کہہ دوں کہ فلاں پارٹی اس میں انوالو تھی جو ابھی واقعہ ہوا گل پلازہ والا, دیکھیں یہ تو اللہ کو پتا اور وہ انکوائری جوڈیشن جب کمیشن بنتے ہیں تو پھر وہ جو انکوائری سامنے آتی ہے اس کے بارے میں ہم کچھ کہہ سکتے ہیں. موجودہ ہم بات کر لیں پرانی ہم چھوڑ دیں کیا ہوتا رہا ہے کیا نہیں ہوتا رہا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو گل پلازہ میں جو آگ لگی آج تقریباً 10 دن ہو گئے ہیں. دیکھو ہم تو یہ مجھ سمیت سب کو ہی افسوس ہے اس کا کہ جو بھی دل رکھتے ہیں دردمند لوگ ہیں کہ جو اتنا بڑا واقعہ ہوا ایک بے گناہ لوگ شہید ہوئے سینکڑوں لوگ اور اب جو یہ شہید ہوئے یہ تو واپس نہیں آئیں گے بیچارے. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پر اس وقت حکومت کیا کر رہی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت جو ایک عرصے سے یہاں پر جو 18ویں ترمیم کے بعد جب ان کو اختیارات ملے ہیں تو وہ اختیارات پھر کہاں پر ہیں. جب اگر ہم 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ اعتراض بھی کرتے ہیں. بات یہ کہ جب ان کو با اختیار بنایا گیا تو بھئی آپ وہ کام بھی تو کریں نا. آپ نے ڈیلیور نہیں کیا اس کی وجہ سے یہ تمام صورتحال ہے. ابھی 48 گھنٹے تک تو وہاں پر حکومتی ادارے آ کر پوچھ ہی نہیں رہے ہیں ریسکیو نہیں کر رہے ہیں کہ ہو کیا گیا. تو یہ تو ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں میں جو لوگ وہاں پہ جو ریسکیو کچھ لوگ جو انڈیویجول جو لوگ تھے اور کچھ ایسی فلاحی تنظیمیں تھیں جنہوں نے ان کو ریسکیو کیا اور کچھ وہاں پر کام کیا. لیکن بہرحال حکومت کی بالکل اس میں نیگلیجنسی ہے. اور اس میں جو میئر کراچی ہیں دیکھو یہ کراچی میں کوئی نیا واقعہ تھوڑی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت صوبائی حکومت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے گزشتہ 18 سال سے اور پھر شہری حکومت بھی انہی کے پاس ہے. ابھی کوئی آج سے 2 ماہ قبل ایک بچہ جو گٹر میں گر کر معصوم جو وہ بھی ان کی نااہلی کہ اس گٹر پہ اگر جب ڈھکن نہیں لگے وہ فنڈ پیسے کہاں جاتے ہیں. ابھی اسی سندھ کے اندر اس سندھ کا بجٹ 2008 میں جب انہوں نے حکومت سنبھالی تھی اس سندھ کا حکومت کا بجٹ تھا 260 ارب روپے. آج اسی سندھ حکومت کا 18 سال جو بجٹ ہے 3,500 ارب روپے ہے. تو بات یہ بجٹ کی نہیں ہے بات سوچ کی آپ کی کہ آپ کیا کر رہے ہیں وہ پیسے جا کہاں رہے ہیں. بھئی اتنا پیسے ملنے کے باوجود بھی اگر آپ یہاں کے شہری علاقے ٹھیک نہ ہوں شہری علاقوں تو آپ چلو چھوڑ دیں میں کراچی بات نہیں کر رہا ہوں آپ سندھ کے جو دیہی علاقے ہیں وہاں یہ مطالبہ سر آپ کا اور ایم کیو ایم کا کہ جی وفاق کے حوالے کر دیا جائے کراچی
शहर इंतज़ामी लेवल पर जो है वफाक के सर वफाक के हवाला करने से आप ये बयान दे देते हैं, नफरतें नहीं बढ़ती फिर जो कि MQM पहले आप और आपकी पार्टी के कायदीन जो है वो कह चुके थे 12 कि जी नफरतों को हमने दफन कर लिया और इन नफरत की सियासत नहीं करेंगे। इवन कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ये 12 कहते रहे, अनीस कायम खानी साहब कहते रहे, आपकी पूरी क़यादत कहती रही, मगर अब दोबारा जो ये नफरतें बढ़ रही हैं जिस तरफ लेके जा रहे हैं, एक सानिया था आप और पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी कहीं ना कहीं बैठकर बात करें इस पर, अगर कहीं कोताही है तो उसको बेहतर की तरफ जाए, मगर सूबे से को तकसीम से आप खुद समझते हैं कि कितना बड़ा मसला है। देखिए, इसमें मैं समझता हूँ कि शायद नफरतें नहीं होनी चाहिए। अगर कोई हुकूमत अगर वो पब्लिक के म्यार पे नहीं उतर रही है और इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद भी, तो ज़ाहिर है लोग फिर किससे फरियाद करेंगे। लोग अभी तो ताजिर तंजीमें कराची की, ये तो पीपल्स पार्टी को सोचना चाहिए कि सिर्फ MQM नहीं कर रही है, MQM तो नुमाइंदगी कर रही है आवाम की, और MQM को मैंडेट मिला है, ज़ाहिर है तो ज़ाहिर है वो MQM तो बात करेगी ना, खामोश तो नहीं रहेगी। अब उसे एतराज़ भी नहीं होना चाहिए। तो ये तो पीपल्स पार्टी को सोचना चाहिए, पीपल्स पार्टी ने 18 साल में क्या किया। तो ये पीपल्स पार्टी अगर कुछ करके दिखाती, कुछ डिलीवर करती, उसकी परफॉर्मेंस अच्छी होती, गुड गवर्नेंस होती, तो शायद आज MQM को बात करने की नौबत नहीं पेश आ रही होती है। तो चलो, सिंध के शहरी इलाकों को तो नजरअंदाज किया ही किया, आप सिंध के दही इलाके देख लें, सिंध के दीगर डिस्ट्रिक्ट देख लें, आप बता दें 18 सालों में कौन सी इन्होंने कोई एक ऐसी UC बनाई हो जिसको ये पेश कर सके कि ये हमारी मॉडल UC, हमने ये काम करके दिखाया कि दूसरी नेबर जो UC वो कंपटीशन करे, क्योंकि पैसे तो इक्वल पैसे फंडिंग तो हो ही रही है ना उनकी। आपको बताया अखुंज़ादा चट्टान साहब ने कि 15 तारीख को चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने हमें इस्लामाबाद बुलाया, वहाँ पर जो है एम्बेसडर पूरी दुनिया के सफारतकार जो है उनको बिठाकर जो है पूरी दुनिया को बताया कि देखें सिंध ने कितनी तरक्की की, हेल्थ में, एजुकेशन में, दीगर मामला में। तो अखुंज़ादा चट्टान साहब ये सिर्फ ब्रीफिंग थी, मगर ग्राउंड पे MQM को और जमात इस्लामी को ये चीज़ें क्यों नज़र नहीं आ रही सर? सिर्फ हमारी पार्टी, दीगर लोगों को नजर नहीं आ रही है। अखुंज़ादा चट्टान साहब, अच्छा, जमात इस्लामी मोहम्मद फारूक साहब आपको नज़र आ रही है सर? अच्छा, चलें, तो ये सर ये ठीक है, माना कि आपकी बात की जी नज़र नहीं आ रही, मगर उसके साथ साथ सर आगे बढ़ के बात करते हैं। ख्वाजा साहब, अगर रेस्क्यू की बात की जाए तो जिक्र जो हुआ कि अखुंज़ादा चट्टान साहब भी जिक्र कर रहे थे कि जी अमेरिका और वेस्ट में और दीगर ममालिक में और अमेरिकन के जंगलात में बहुत बड़ी बड़ी आगें लगती हैं और उसको कई जो है दिन लग जाते हैं बुझाने के लिए। तो सर रेस्क्यू का अमला वहाँ पे भी उस तरह से काम करता है जिस तरह से सुस्ती रवि से हमारे यहाँ है? क्योंकि हमारे यहाँ तो उस तरह से वेल इक्विपमेंट कहा जाता है कागज़ों में कि है, मगर जो कि गुल प्लाजा के साने के बाद नज़र नहीं आया। जहाँ तक इसका ताल्लुक है कि मतलब जो फैसिलिटीज़ यहाँ पे हैं और जो मैं देख रहा हूँ अखबारों और TV के ज़रिए, दे वर नॉट वेरी वेल इक्विप्ड, क्विक रिस्पांस नहीं होती। US में अगर ये फॉरेस्ट फायर्स हो रही हैं या और जो वाइल्ड फायर्स हो रही हैं, तो इसमें बेइंतहा एरिया इन्वॉल्व होता है और उसमें ये लोग काबू पा लेते हैं। अगर घरों की आग लगी है या इंडस्ट्रीज़ वगैरह में कोई ऐसा इवेंट होता है तो विद इन फ्यू आवर्स क्विक रिस्पांस होती है, लोगों में अवेयरनेस होती है, और जो वेल इक्विप्ड फायर फाइटर्स होते हैं उनकी ट्रेनिंग होती है, फायर के जो सेफ्टी रेगुलेशंस हैं, कंप्लायंस हैं, उस तरफ बेइंतहा लोग तवज्जो देते हैं। मेरे ख्याल से इसका बहुत बड़ा फुकदान है हमारे कंट्री पाकिस्तान के अंदर। तो सर इसका हल क्या है? हल ये है कि हम जिस तरह से आप जैसे एक्सपर्ट हैं और जो है रेड क्रॉस से लेकर और कई ऐसी तंजीमें आलमी सतह पर हैं जो उनके ट्रेनर आके हमें ट्रेन करें। रेस्क्यू 112 हमारे पास है पाकिस्तान पूरे में, अभी कहा जा सकता है कि पंजाब और बिल्कुल सिंध में तो वो काम कर रही है, मगर रिस्पांस जो है वो उस तरह से नहीं है जिस तरह से आपके यानी कि जिस मुल्क में आप रहते हैं अमेरिका और दीगर ममालिक में दिया जाता है। देखिए, उस लिहाज से हमें बहुत ही ज़्यादा ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी पड़ेगी, क्विक रिस्पांस होनी चाहिए। अब जैसे ये जो सानिया हुआ, इसके अंदर फायर एग्जिट्स थी या नहीं थी? नहीं थी। तो अब ये सब चीज़ें जो हैं यहाँ नहीं, मगर बेशतर जो है जिस ऑफिस में मैं बैठा हूँ शायद इसमें भी ना हो, इसीलिए मैं ऑनियर कह दूँ
کہ نہیں ہے. اگر آگ لگے گی تو پھر ہم اللہ نہ کرے سب جلی جائیں گے. تو یہی ہے صورتحال پورے کراچی سمیت پورے پاکستان میں نہیں ہوتی. جن کی ذمہ داری ہے اداروں کی وہ ذمہ داری پوری نہیں کرتے. اس میں میرے خیال سے فائر سیفٹی جو ریگولیشنز اور کمپلائنس ہیں اس طرف توجہ دینی پڑے گی. بلڈنگ کوڈز ہیں اس پہ توجہ دینی پڑے گی. فائر فائٹرز جو ہیں ان کو ٹریننگ پرووائڈ کرنی پڑے گی. ساتھ ساتھ پبلک میں اویئرنیس لانی پڑے گی, ان کی ٹریننگ کرنی پڑے گی کہ اس طرح کے اگر حادثات ہوتے ہیں تو کس طرح سے اس کی پریونٹیو میجرز لی جا سکتے. مگر شبیر قائم خان صاحب ایک تو چیز نظر آئی اس ثانیے کے بعد جنہوں نے 100 کے قریب یا اس سے کموں پہ اللہ کرے کہ فگر جو ہے کم ہی ہو, کیونکہ ایک جان بھی ان کے لواحقین کے لیے اتنی قیمتی ہے جس طرح سے آپ اور میں اپنے بچوں کے لیے یا فیملی کے لیے بڑے اہم ہیں, قیمتی ہیں. مگر سر اس سے کم یہ نظر آیا ہے تھوڑے وقت کے لیے کہ کل سے پرسوں سے میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پر کہ مختلف جو پلازا ہیں, مختلف جو کہہ سکتے ہیں شاپنگ مال ہیں, اس میں اب یہ دکھایا جا رہا ہے کہ جی ہم اب ایمرجنسی ایگزٹ بھی بنا رہے ہیں, فائر الارم بھی لگا رہے ہیں. تو یہ اچھی بات ساری سینس کی بات ہے. اصل بات یہ ہے کہ ابھی آپ دیکھیں گزشتہ 5 سال کے اندر, یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ یہ آباد والوں نے پریس کانفرنس کر کے کہا ہے کہ اس کراچی میں 1 لاکھ سے زائد جو میپس جو اپروڈ ہوئے ہیں اور بلڈنگیں بنی ہیں جس میں تقریباً 14 سے 15 ہزار وہ بلڈنگیں جو لیگل ہیں. بالکل. باقی 85,000 جو بلڈنگیں وہ تو انلیگل ہیں, جو 40-40 گز کی پلاٹ پہ بھی 8-8 منزلہ فلور بنا دی ہیں. تو یہ کیسے ہو گیا؟ اللہ نہ کرے ان کیس اگر کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ایسے ہی ہوگا, اس لیے کہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. ابھی آپ نے صحیح کہا کہ جس بلڈنگ میں موجود ہیں یہ ہم پروگرام کر رہے ہیں, اللہ نہ کرے اگر یہ طرف فائل لگ جائے گی تو شاید ہم جل جائیں. تو موسٹلی کراچی میں 90% سے زیادہ جو بلڈنگز ہیں, بڑی بڑی ہائی رائز بلڈنگ ہیں یا ہوٹلز ہیں یا شاپنگ مالز ہیں, ان کی بیسمنٹ ہیں جہاں سینکڑوں گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں, وہاں پہ ایگزیکٹ وہ ہے ہی نہیں کہیں نکلنے کا. میں نے یہ بات کل ایک پروگرام میں میں نے بات کی تھی کہ میرے اتفاق سے جانا ہوا امتیاز اسٹور پر, تو میں کچھ سال پہلے تو دیکھا میں نے قریب میں امتیاز اسٹور, وہاں پہ کوئی 4 4 اسٹوریز وہ بلڈنگ ہے پوری, ہزاروں لوگ وہاں پہ شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ جو ایگزیکٹ جو ڈور ہے وہ صرف ایک ہی ہے. اللہ نہ کرے اگر کہیں کوئی حادثہ ہو جائے تو پھر لوگ کہاں جائیں گے؟ ہزاروں لوگ تو جل جائیں گے. تو یہ ساری اویئرنیس کی بات ہے اور کسی نے توجہ نہیں دی. اس پروگرام سے آپ نے کہا کہ اس آگ لگنے سے وہ بیچارے تو شہید ہو گئے, جو معصوم بیچارے چلے واپس نہیں آئیں گے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے, لیکن کم از کم اس سے ہم سبق تو سیکھ لیں. ابھی ہم تو سبق تو سیکھیں. میں کئی دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ ہماری بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, میڈیا کی بھی, مگر ہم بھی مجبور اسی لیے ہیں کہ ایک ثانیہ ہوتا ہے اس کے پیچھے آپ جیسے لوگوں کو, خواجہ صاحب جیسے لوگوں کو مدعو کرتے ہیں, ڈسکشن کرتے ہیں, سوال اٹھاتے ہیں, حکومت میں تھوڑی ہلچل آتی ہے, مگر اس کے چند دنوں کے بعد ایک اور آسانیہ ہو جاتا ہے, پھر ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جاتا ہے, پھر ہم اس کے پیچھے لگے جاتے ہیں کہ جی اب وہ اس چیز کو تو بھول جائیں. اب آپ جو ذکر کر رہے ہیں, کئی ایسے اسٹور ہیں ماضی میں کراچی کے اندر جن میں آئل, ماہ رمضان اب آنے والا ہے, سب سے زیادہ آئل جو ہے اسٹاک کیا جاتا ہے, ذخیرہ اندوز جو ہے وہ کرتے ہیں لوگ, اور اس میں آگ لگنے سے آپ کو پتہ ہے کہ جیل چورنگی پہ ایک سپر اسٹور تھا, اس میں کئی دنوں تک کئی ہفتوں تک آگ لگی رہی اور ہم نہیں بجھا سکے, کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے بیسمنٹ میں جو ہے رمضان کے لیے آئل جو ہے اسٹاک کیا گیا تھا. تو اللہ نہ کرے کہ یہ اب جو ہمارے ذخیرہ اندوز یہ جتنے بڑے بڑے مارکیٹ ہیں, تو اب اس پہ بھی چیک اینڈ بیلنس یقیناً حکومت کا کام ہے. لوکل جو لوگ ہیں ہمارے ٹی سیز, اے سیز, مختار خار, کم سے کم چیک اینڈ بیلنس وہ تو کریں, وہ نہیں کرتے. مگر سر آگے بڑھ کے بات کرتے ہیں, حل کیا ہے؟ اب متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کیا سمجھتی ہے کہ چلے جی ان کو 1-1 کروڑ پہ دے دیے گئے, پلازا دوبارہ وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا بنا دیں گے, کئی ایسے حضرات بھی آ گئے بلڈرز, انہوں نے کہا جی ہم بلڈنگ بنا لیتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. بس سر یہ ایک تو نہیں ہے, ایسے واقعات اللہ نہ کرے دوبارہ رونما ہو. شبیر بھائی جی آپ نے حل پوچھا. جی حل تو یہی کہ دیکھو حکومت نے جو 1-1 کروڑ روپے کا اعلان کیا, دیکھو یہ قیمت, انسان کی قیمت 1 کروڑ روپے نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے, حکومت نے کچھ تو ان کے زخموں پہ مرہم رکھا. لیکن بات یہ ہے کہ وہ جو جان سے تو چلے گئے, لیکن بہت سے لوگ کاروبار سے بھی چلے گئے. اب اس میں معصوم بچے ہیں جو چھوٹے 14-14 15-15 سال کے, ویسے بہت سے بچے بھی شہید ہوئے ہیں جو وہاں پر کام کر رہے تھے, غریب لوگ تھے. اور وہ لوگ جو جن کا سامان تھا کروڑوں روپے کا, اربوں روپے کا, خربوں روپے میں سامان تھا,
وہ بھی کریڈٹ پہ لے کر آتے تھے. تو اس کی تو باقاعدہ طور پہ ایک کمیٹی بنائی جائے ایماندارانہ, جو بالکل اس کا وہ تھوڑا حساب کرے کہ کتنا نقصان ہوا ہے, کس کا ایماندارانہ طریقے اس میں وہاں کی جو اگر یونین والے اگر انوالو ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ یونین پہ بھی ایک آواز آ رہی ہے, لوگ اٹھا رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے وہ لوگ پیسے لیتے تھے اور وہاں ڈور انہوں نے بند کر دیے تھے. اللہ جانتا ہے, اللہ بہتر جانتا ہے, جب وہ انکوائری سامنے آئے گی تو پتہ چلے گا. لیکن بہرحال یہ کہ اس میں حکومتی لوگ اور کچھ تاجر تنظیمیں ہیں, کچھ اچھے لوگ آئیں سامنے اور آ کر اس مسئلے کو حل کریں, تو میں سمجھتا ہوں شاید پھر. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب مغل سر, جو ایسے واقعات ہیں یقینی طور پر جب آپ پاکستانی, میں تو دیکھتا ہوں جو بھی اوورسیز پاکستانی ہیں محب وطن, جب بھی وطن میں ایسا اللہ نہ کرے کوئی ارتھ کوئی کھاتا ہے, کوئی آگ لگ جاتی ہے یا کوئی سیلاب آ جاتا ہے, تو ہم سے زیادہ تکلیف آپ لوگوں کو ہوتی ہے, کیونکہ آپ وہاں بیٹھ کر پاکستان کے لیے دعائیں کرتے ہیں, اور ہمارے لیے کہ کم سے کم پاکستان میں ایسے جو ہے مسئلے نہ ہوں جس سے جو ہے عالمی سطح پر پاکستان کی جو ہے شرمندگی سامنے آئے اور پھر تکلیفیں ہوں, کیونکہ لوگوں کی اموات. تو کیسے دیکھتے ہیں سر جب آپ بیرون ملک بیٹھ کر ایسے ایشوز جب آپ کے سامنے آتے ہیں, اور آپ یقینی طور پر پڑھاتے بھی ہیں, ایک طویل آپ کے سامنے اسٹوڈنٹ بھی ہوں گے, سوال بھی کرتے ہوں گے کہ آپ کے ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں بحیثیت پاکستانی, اوورسیز پاکستانی, ہم لوگوں کو بے انتہا شرمندگی ہوتی ہے, خاص طور پہ اس قسم کے جب بھی واقعات آتے ہیں تو بحیثیت کمیونٹی ہم لوگوں کو فیس کرنا پڑتی ہے. اور اس میں شرمندگی کے علاوہ ہم کر کیا سکتے ہیں, جتنی ہم خدمت کر سکتے ہیں بحیثیت اوورسیز پاکستانی, ہماری ہمیشہ کوشش رہتی ہے کہ کچھ نہ کچھ ہم کرتے رہیں. تو اب شرمندگی سے بچنے کے لیے یہی ہے کہ یہاں کے حالات بہتر ہوں اور ہمیں وہ شرمندگی نہ اٹھانی پڑے. بالکل. تو آپ سمجھتے ہیں کہ حل جو ہے فیصلہ یقینی طور پر یہاں پر پاکستان میں جیسے سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت میں, پنجاب میں PMLN کی ہے, بلوچستان میں PP کی ہے, KP میں پھر PTI کی ہے, وفاق میں جو ہے سارے شبیر قائم خانی صاحب اور جو ہے پیپلز پارٹی اور PMLN کہیں نہ کہیں اتحادی ہیں, تو ان کو کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا فیصلے کی گھڑی میں. بالکل, میں آپ سے بالکل اتفاق کرتا ہوں, کیونکہ یہ ریسپانسبلٹی لائز آن دی شولڈر آف انڈیویجول گورنمنٹس. وفاق کی جو حکومت ہے ان کی ریسپانسبلٹی ہے, جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کی ریسپانسبلٹی ہے. یہ پورا ریفلیکٹ کرتا ہے گورننس پہ. اگر پور گورننس ہیں تو اس قسم کے واقعات ہوتے رہیں گے, اور جیسے کہ ابھی ذکر کیا کہ ہمیں ان چیزوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ آئندہ کیا پریونٹیو میجرز لیے جائیں تاکہ اس کی وجہ سے دوسرے اس قسم کے حادثات نہ ہوں. سر بہت شکریہ ڈاکٹر حیدر اے خواجہ, آپ تشریف لائے, آپ کا تشریف لانے کا بہت شکریہ. شبیر قائم خانی صاحب سابق صوبائی وزیر آئیں MQM جو سینئر اگوان, اواں جی وڈی مہربانی. محمد فاروق رکن سندھ اسمبلی جماعت اسلامی, اواں جی وڈی مہربانی. اخونزادہ چٹان صاحب سان رابطو ان لائے نہ تھی سگھیو جو اسلام آباد اتنے جگہ ہن وقت موسمی صورت حال ہے, ان کی وجہ سے انٹرنیٹ کی صورت حال انتہائی خراب ہی, نہ تو ان سے بھی کترا سوال رکھی کرے جواب وٹھنے کی کوشش کی. چینی مہمان کی وڈی مہربانی. فیصلے کی گھڑی میں اج کوشش کئی سے تو مختصر ان میں کو نہ کو فیصلو کرے ان فیصلے تائیں پہنچنے کی کوشش کجے, پر طے ہے تو سندھ KP بلوچستان پنجاب وفاق یقینی طور سے کو نہ کو اڑو فیصلو کجے. ایک تو موسمی ماحول کے بہتر کجے, بو جو آ سو جے ان وقت اڑا واقعات تھن تا ان کے لیے بھی کا نہ کے اپاء وٹھنا پوندا. صبح آفتاب موغری کے اجازت ڈیتا. اللہ حافظ.